Delicious. Mmm, that's good. You have a visitor. Assalamu alaikum. Meri, our consulate ke tamam satiyon ki janab se, ab sabko bakre Eid Mubarak. امریکی سفارت کار بھی قربانی واری عید کے رنگن میں رنگل کراچی میں قائم امریکی قونصل طرفا سمورن پاکستانن کے عید جو وادائیں قونصل خانے کے عملے جانورن کی خریداری کرن ایک کھانے دی ویڈیو شیئر کرے چلی پاکستان ائی ایم ایف میں قرض کے بہائے بابت معاملہ طے تھی ویا